बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। तमाम मुहिब वतन गैरतमंद पाकिस्तानियों को मेरा सलाम, और उम्मीद करता हूँ कि पाकिस्तान के तमाम गैरतमंद और मुहिब वतन पाकिस्तानी जहाँ पे होंगे, जिस हाल में होंगे, खुश खुरम होंगे। और दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला मोहम्मद व आले मोहम्मद के सदक़े अपना करम, अपना फजल और अपनी रहमत हर मुहिब वतन और हर गैरतमंद पाकिस्तानी पर बनाए रखें। आज का मेरा ये मैसेज बहुत अहम मैसेज है, बहुत ख़ास पैगाम है। और ये मैसेज देने का मकसद सिर्फ़ और सिर्फ पाकिस्तान के नौजवानों को और पाकिस्तान के मुहिब वतन और गैरतमंद पाकिस्तानियों को ये बताना है कि पाकिस्तान के दुश्मनों का और पाकिस्तान के मुनाफिकों का और पाकिस्तान के गद्दारों का चेहरा बिल्कुल खुल के बेनकाब हो चुका है आप लोगों के सामने। कल पाकिस्तान के साबिक वज़ीर आज़म, मैं समझता हूँ कि शरीफ भी नहीं कहूँगा, ठीक है, पाकिस्तान के साबिक वज़ीर आज़म जो पाकिस्तान में तकरीबन पिछले 35 साल से पाकिस्तान पे उनका ख़ानदान हुक्मरानी करता रहे, गद्दार वतन नवाज शरीफ ने जो बयान दिया है डॉन न्यूज़ को कि जी जो मुंबई हमले 26/11 के हुए, उन हमलों में पाकिस्तान की जिहादी तंजीमें मुलव्विस थीं। और इस बयान से उस गद्दार वतन ने पाकिस्तान का जो इमेज और पाकिस्तान का जो केस और पाकिस्तान की जो एक दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ कुर्बानियाँ, पाकिस्तान की दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ जो जंग, पाकिस्तान की दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ की जाने वाली जो कुर्बानियाँ हैं, उन सब को कौड़ियों के भाव जो है ना कूड़े के डब्बे में फेंक दिया और पूरी दुनिया में हमारी जग हसाई बना दी। जो इंडिया खुद ये मान रहा हो, जब जो इंडिया खुद ये मान रहा हो कि 26/11 के जो भी धमाके हुए, 26/11 का जो भी इशू मुंबई में हुआ था, जो भी वहाँ पे जाने गई थी, उसके पीछे इंडियन गवर्नमेंट की एजेंसीज खुद इन्वॉल्व थी। जो इंडिया खुद ये मान रहा हो कि उसको करने का मकसद सिर्फ ये था कि हम पाकिस्तान को दुनिया में एक दहशतगर्द मुल्क डिक्लेयर कर सकें, आज उसी इंडिया के यार ने, आज उसी मोदी के यार ने, आज उसी पाकिस्तान के गद्दार नवाज शरीफ ने बरमला और ओपनली इस चीज़ को मानकर पाकिस्तान का इमेज, पाकिस्तान की जो एक असास थी, उसको ख़त्म करने की जो कोशिश की है। मैं ये समझता हूँ कि आज सियासत से हटकर, मैं ये बात सियासी इख्तलाफ में नहीं कर रहा, मेरी बहुत सी वीडियोज़ इमरान खान की भी गलत पॉलिसियों के ख़िलाफ़ बन चुकी हैं। इसका मकसद हरगिज़ ये नहीं था कि मैं जब इमरान खान के ख़िलाफ़ वीडियो बना रहा था तो मैं नवाज शरीफ का सपोर्टर था या मैं किसी और सियासी जमात का सपोर्टर था। आज मैं ये वीडियो बना रहा हूँ, इसका मकसद हरगिज़ ये नहीं है कि मैं पीटीआई का सपोर्टर हूँ या मैं किसी सियासी जमात का सपोर्टर हूँ। मैं पाकिस्तान का बेटा हूँ और पाकिस्तान का सपोर्टर हूँ। मैं पाकिस्तान की बात करता हूँ और पाकिस्तान की बात करता रहूँगा। दूसरी बात, आप सब दोस्तों के सामने कुछ फैक्ट्स रखना चाहूँगा, कुछ हक़ाइक़ रखना चाहूँगा कि आज नवाज शरीफ गद्दार वतन ने पाकिस्तान का जो इमेज दुनिया के सामने दिखाने की कोशिश की है, ये कोई चीज़ ऐसे ही नहीं होगी। आप थोड़ी सी चीज़ों की तरफ गौर करें तो आपको बिल्कुल क्लियरली अंदाज़ा हो जाएगा कि महमूद खान अचकज़ई की बकवास, महमूद खान अचकज़ई का जो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ जो जारहाना रवैया, फिर मंजूर पश्तीन का उठना। एक मंजूर पश्तीन जो है बड़ा मासूम सा और भोला सा इंसान होगा, उसको तो नहीं पता वो किस तरह किन मोरों के हाथों खेल रहा है और किन के हाथों में वो कठपुतली बना हुआ है, वो नहीं जानता मंजूर पश्तीन। और मंजूर पश्तीन की इस पूरी गेम के बाद एकदम नवाज शरीफ का ये बयान आना, तो इस चीज़ की पूरी अक्कासी करता है कि पाकिस्तान को तोड़ने के दर पे जिस तरह आलमी कुव्वतें और पाकिस्तान को ख़त्म करने के दर पे जिस तरह आलमी कुव्वतें काम कर रही हैं, वो किसी से ढकी छुपी अब नहीं रही। दूसरी बात, मियाँ साहब आपने पनामा में भी अपने आप को जलील करवाया, मियाँ साहब आपने 4 हलकों में भी अपने आप को जलील करवाया, मियाँ साहब आपने अपने आप को करप्शन में भी जलील करवाया, मियाँ साहब आपने अपने आप को उसके बाद नामुसर रिसालत के कानून में भी अपने आप को जलील करवाया, मियाँ साहब आपने रही से ही कसर आज गद्दार वतन का टाइटल लेके भी अपने आप को जलील करवा दिया। और उसके बाद मैं ये समझता हूँ कि आज जितने भी पाकिस्तान में मौजूद मुहिब वतन, और दोबारा कहूँगा मुहिब वतन और गैरतमंद पाकिस्तानी हैं, वो आज इस शख्स को इसकी औकात याद करा दे, इसकी औकात दिखा दें और बतला दें कि पाकिस्तान के बेटे, पाकिस्तान के गैरतमंद बेटे, पाकिस्तान के मुहिब वतन बेटे और इस पाक वतन के पाकिस्तानी शहरी जो हैं वो
اس طرح کے کسی بھی بیان کو نہ تسلیم کرتے ہیں، نہ ہی وہ اس طرح کے کسی قسم کے بیان کے حامی ہیں، نہ سپورٹر ہیں۔ پاکستان کی جتنی قربانیاں دہشت گردی کے خلاف ہیں، میں سمجھتا ہوں کسی ملک کی نہیں ہے جتنی دہشت گردی کے خلاف ہمارے نوجوانوں نے قربانیاں دی ہیں۔ ہماری آرمی نے اپنے جوان شہید کرائے ہیں، ہماری ماؤں نے اپنے بیٹوں کو شہید کروایا ہے، ہماری بہنوں نے اپنے بھائیوں کو کھویا ہے، ہمارے پاکستان کی بیٹیوں نے اپنے سروں کے تاج کو کھویا ہے، اور آج یہ بکواس کر رہا ہے پاکستان کا یہ سابق وزیر اعظم غدار وطن، صرف اپنی کرسی جانے کا رونا اس کو اتنا ہو چکا ہے، اتنا ذہنی توازن اس شخص کا ہل گیا ہے کہ آج یہ پاکستان کو دنیا میں دہشت گرد ملک جو ثابت کرنے کی جو کوششیں کی جا رہی ہیں ان کا حامی بن رہا ہے، ان کو سپورٹ کر رہا ہے۔ میں لعنت بھیجتا ہوں اس کی سیاست پہ، میں لعنت بھیجتا ہوں اس کی سوچ پہ، میں لعنت بھیجتا ہوں اس کے بیان پہ، اور میں لعنت بھیجتا ہوں اس کی طرفداری کرنے والوں پہ، اور میں لعنت بھیجتا ہوں جو اب بھی اس کو سپورٹ کرے۔ نواز شریف کرپٹ تھا، میں نے مانا، نواز شریف چور تھا، ہم نے مانا، نواز شریف قاتل تھا، ہم نے مانا، لیکن نواز شریف کی کرپشن کے باوجود بھی لوگ اسے سپورٹ کرتے تھے، ہم اسے برا نہیں تھے کہتے۔ نواز شریف کی کرپشن کے باوجود لوگ اسے سپورٹ کر رہے تھے، ہم لوگوں نے اس کو برا ضرور کہا، لیکن کرپشن کی وجہ سے۔ نواز شریف نے ماڈل ٹاؤن میں 18 لاشیں گرا دی، لوگوں نے پھر بھی اس کو سپورٹ کیا، لوگوں نے اس کو سیاسی اختلاف کی حد تک رکھا۔ نواز شریف نے پاناما میں نام آنے کے باوجود بھی اپنے رونے روتا رہا، لوگ اس کے رونوں کو سنتے رہے، لیکن اب حد ہو گئی، اب حد ہو گئی ہے، اب رونا سننے کا ٹائم نہیں ہے، اب اس کی بکواس سننے کا ٹائم نہیں ہے، جب یہ کلیئرلی، اوپنلی اور کھل کے اپنے آپ کو غدار وطن ثابت کر چکا ہے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس جیسے غدار وطن کی پھر ایک ہی سزا ہے کہ اس جیسے غدار وطن کو فی الفور گرفتار کیا جائے، اس کو گرفتار کر کے اس پہ غداری کا مقدمہ چلایا جائے، اور اس کو یہ پتہ چل جائے کہ پاکستان کے باہمت، پاکستان کے غیرت مند اور پاکستان کے محب وطن پاکستانی اس کے بیان کے بعد اس کو اس کی اوقات بتانا جانتے ہیں۔ اور میں دوبارہ کہنا چاہوں گا، میں ان تمام سیاسی شبدہ بازوں سے، ان تمام سیاسی دکانداروں سے بھی یہ بات کہنا چاہوں گا، ناموس رسالت کے ساتھ تم نے چھیڑ چھاڑ کی، تم لوگوں کا انجام اسی دن اوپر والے میرے رحمان رب نے لکھ دیا تھا کہ تمہاری نسلیں بھی ختم ہو جائیں گی، اور تم نے ناموس رسالت کے ساتھ بھی چھیڑ چھاڑ کی، تم نے کرپشن بھی کی، تم نے پاکستان کو لوٹا بھی، تم نے پاکستان کی عوام کے ٹیکس کے پیسوں کو بھی لوٹا، تم نے پاکستان میں اپنا قانون بنایا، تم نے پاکستان میں 18 لوگوں کی لاشیں ماڈل ٹاؤن میں گرائیں، تم نے اب اپنے آپ کو پاکستان کا غدار وطن کا ٹائٹل بھی لے لیا، تم نے پاکستان کو جس طرح پوری دنیا میں شرمندہ کیا ہے، تم نے جس طرح پاکستان کو پوری دنیا میں دہشت گرد ملک ثابت کرنے کی کوشش کی ہے، تم نے جس طرح پاکستان کو ممبئی حملوں میں ملوث ہونے کا جو بیان دیا ہے، ہم اس بیان پہ تم پہ لعنت بھیجتے ہیں، ہم اس بیان کی پرزور مذمت کرتے ہیں۔ ہم پاکستان کے پرامن شہری ہیں، پاکستان نے ہمیشہ پرامن رہ کر اپنے تمام باتیں اور اپنے تمام مطالبات ٹیبلز کے ذریعے بات منوانے کی کوشش کی ہے۔ پاکستان سب سے زیادہ دہشت گردی سے متاثر ملک ہے، سب سے زیادہ قربانیاں دینے والا ملک دہشت گردی کے خلاف ہے تو پاکستان ہے۔ ہم نے اپنے بیٹے گوائے، ہم نے اپنے بھائی گوائے، ہم نے اپنی بہنوں کے بھائیوں کو گوایا، ہم نے اپنی بہنوں کے سروں کے تاجوں کو گوایا، اور پھر بھی تم بکواس کرتے ہو کہ پاکستان ایک دہشت گرد ملک تھا اور اس نے اس طرح کی ایکٹیویٹیز کی ہے۔ پاکستان ایک پرامن ملک ہے، پاکستان نے ہمیشہ پرامن رہ کر اب بات کرنے کو ترجیح دی ہے، پاکستان نے ہمیشہ دہشت گردی کی مخالفت کی ہے، اور پاکستان ہمیشہ دہشت گردی کے خلاف جنگ میں ہمیشہ سرول رہا ہے۔ ہم نے اپنی جانیں اس لیے نہیں تھی دیں کہ اس غدار وطن کے بیانات کو آج ڈیفینڈ کرتے پھرتے، ہمارے پوری دنیا میں ہمارا مذاق بنا دیا ہے، ہمارا تماشا بنوا دیا اس انسان نے۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ ذہنی توازن کھو چکے ہیں میاں صاحب، انہیں کسی ہاسپٹل لے کے جائیں، ان کا علاج کروائیں، ان کے چاہنے والے جو ان کے ساتھ ان کے نعرے مار رہے ہیں نا، وہ جائیں اور جا کے ان کا علاج کروائیں۔ میاں صاحب اب آپ کا علاج ہوگا، اور وہ علاج مینٹل ہاسپٹل سے تو چلیں ہو یا نہ ہو، یہ عوام آپ کا علاج ضرور کرے گی۔ آپ نے پاکستان کے بیٹوں کو، آپ نے پاکستان کے محب وطن شہریوں کو جس طرح ذلیل کروایا ہے، اس کا انجام اللہ تعالیٰ کی ذات بھی آپ کو دے گی اور یہ عوام بھی آپ کو دے گی۔
تمام محب وطن اور غیرت مند پاکستانی اس پیغام کو شیئر کریں اور دنیا کو بتا دیں کہ ہم پاکستان کے غیرت مند باہمت اور محب وطن پاکستانی اور ہم پاکستان کے پرامن شہری ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو، جہاں رہیں خوش رہیں، پاکستان کے محب وطن پاکستانی بن کر پاکستان کے لیے کام کریں۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔